watch the bottom line. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ناظرین اکرام, کہا جاتا ہے کہ شہرت بھی کسی کو راس نہیں آتی. ادھر مشہور ہوئے اور ادھر آپ کو یا تو موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا ہے یا آپ کی زندگی انتہائی اجیرن کر دی جاتی ہے. ہماری آج کی ویڈیو میں ہم مسلمان مفکرین اور سائنسدانوں کے انجام کی مختصر سی کہانی آپ کے سامنے بیان کریں گے کہ ان کا آخری وقت کس طرح گزرا اور ان کی علمی خدمات کا لوگوں نے انہیں کیا صلہ دیا. ناظرین, آج کا انسان طرح طرح کی آسائشوں کا عادی ہے. یہ مہینوں کا سفر محض چند گھنٹوں میں طے کر لیتا ہے, میلوں دور بیٹھے لوگوں سے رابطہ قائم کر لیتا ہے. یہ سب کچھ سائنس کی ترقی کے سبب بھی ممکن ہوا ہے, لیکن ترقی کا یہ سفر اتنا بھی آسان نہ تھا. یہ ترقی ہم تک پہنچانے کے لیے علم و تحقیق کی جستجو رکھنے والوں نے نہ صرف اپنی زندگیاں وقف کر دیں بلکہ کئی سائنسدان اس جرم میں اذیت ناک موت کا بھی شکار ہوئے. چاہے وہ یورپ کا مشہور سائنسدان گلیلیو ہو جس نے پہلی مرتبہ یہ نظریہ پیش کیا کہ زمین سورج کے گرد گردش کرتی ہے اور اس کی پاداش میں تمام عمر قید تنہائی میں گزاری, یا پھر اس جیسے کئی مغربی سائنسدان جو اپنے جدید نظریات کے سبب قید یا موت کے مستحق ٹھہرے. یہی صورتحال صرف یورپ کی ہی نہیں بلکہ مسلم دنیا کے مشہور ترین سائنسدانوں نے بھی علم و تحقیق کی بہت بھاری قیمت چکائی ہے. وہ مسلمان سائنسدان ہوں یا مفکرین جن کا نام لیتے ہوئے ہمارے سر فخر سے بلند ہو جاتے ہیں, آئیے دیکھیں کہ ان مسلمان سائنسدانوں کو ملنے والی ہولناک سزائیں کیا تھیں اور ان کے ساتھ اس دنیا نے کیا کیا. سب سے پہلے ہم بات کریں گے ابن رشد کی. یہ 12ویں صدی کے مشہور فلسفی ہونے کے علاوہ ماہر فلکیات, ریاضی دان اور ماہر طبیب بھی تھے. یورپ کے جدید فلسفے کی بنیاد ابن رشد کی تعلیمات پر ہی اٹھائی گئی, لیکن اس عظیم شخصیت کے ساتھ بھی کچھ زیادہ اچھا سلوک نہیں ہوا. 12ویں صدی کے آخر میں جب ابو یوسف نامی حاکم نے قرطبہ میں اقتدار سنبھالا تو ابن رشد کو اپنے فلسفے کی وجہ سے حاکم وقت سے اختلافات کا سامنا کرنا پڑا. ابن رشد کی سوائے کچھ کتابوں کے تمام کتابیں آگ کے حوالے کر دی گئیں اور اس نے اپنی زندگی کے آخری ایام گمنامی میں گزارے اور اسی میں ان کی موت ہوئی. ہمارے اگلے سائنسدان ہیں یعقوب کندی. آپ نے فلسفہ, طبیات, حساب, طب, کیمیا اور علم فلکیات میں خدمات سر انجام دی. خلیفہ مامون, محتسب اور واسق کے ادوار میں یعقوب کندی کو خوب حکومتی سرپرستی ملی, جس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس عظیم دانشور نے شعور انسان کی ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا. خلیفہ متوکل کے برسر اقتدار میں آنے کے بعد بنیاد پرستوں کے ساتھ اختلافات کے بعد خلیفہ نے آپ کے کتب خانے کو تحویل میں لینے کا حکم جاری کیا اور بازار میں سرعام 50 کوڑے آپ کو لگوائے. کہا جاتا ہے کہ انہی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ عظیم سائنسدان موت کے منہ میں چلا گیا. ابن سینا یا بو علی سینا کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں. ہمدان کے امیر نے ابن سینا کو اپنا وزیر مقرر کیا, لیکن بنیاد پرستوں کے ساتھ اختلافات کے بعد ابن سینا کو رپوشی اختیار کرنا پڑی. امیر نے اس کا سر قلم کرنے کے احکامات جاری کیے. حیرانی کی بات یہ ہے کہ دنیائے طب کی مشہور کتاب قانون فی الطب ابن سینا نے اسی رپوشی میں ہی لکھی تھی. الرازی, انہیں تاریخ انسانی میں عظیم ترین طبیب کے طور پر جانا جاتا ہے. الرازی نے تاریخ میں پہلی مرتبہ خسرہ اور چیچک کے درمیان فرق واضح کیا, میڈیکل ایتھکس کا خیال متعارف کروایا. علم طب کے استارے کو بخارا کے ایک امیر نے ایک کتاب پر اختلافات کی صورت میں حکم دیا کہ اس کتاب کو الرازی کے سر پر
اس وقت تک مارا جائے جب تک کہ کتاب یا ان کا سر دونوں میں سے کوئی ایک پھٹ نہ جائے۔ اس سزا کی وجہ سے سر پر چوٹ لگنے سے آپ کی بینائی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ضائع ہو گئی، اور مرتے دم تک اس طبیب نے معذوری کی زندگی گزاری۔ جدید دور کے ایک مشہور و معروف ایٹمی سائنسدان فخر پاکستان جناب ڈاکٹر عبد القدیر کے ساتھ جو کچھ اس قوم نے کیا وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اس عظیم سائنسدان جس کو پاکستان کی ایٹمی طاقت کا روح رواں سمجھا جاتا ہے، جن پر یہ الزام لگایا گیا کہ انہوں نے پاکستان کی انتہائی اہم اور ضروری دستاویزات اور ٹاپ سیکرٹس کو دوسرے ملک کو بیچ کر غداری کی ہے، ان کو پوری دنیا کے سامنے میڈیا پر آ کر یہ کہا گیا کہ وہ یہ کہیں کہ انہوں نے غلطی کی ہے، اور انہوں نے ناچار اس بات کو منظور بھی کر لیا۔ ناظرین، اس فخر پاکستان کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کے بعد یہ کہنے کی ضرورت نہیں رہتی کہ اس ہرزہ سرائی پر پوری دنیا نے اس عظیم سائنسدان کا مذاق اڑایا۔ اس کے علاوہ مسلمان مفکرین کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ امام اعظم حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کو ان کے علم کی وجہ سے اور ان کے اختلافات کی وجہ پر حکومت وقت نے قید کی سزا سنائی، اور کہا جاتا ہے کہ اسی میں آپ کی وفات بھی ہو گئی۔ مشہور فقی حضرت امام مالک کو مامون رشید کے دور میں سر عام کوڑے لگائے گئے، صرف اس لیے حکومت وقت کی پالیسی کے ساتھ انہوں نے اختلاف کیا تھا۔ مشہور معروف فلسفی امام غزالی رحمت اللہ علیہ کو ان کی کتاب احیاء العلوم کے ساتھ اختلافات کی بنیاد پر حکومت وقت نے ان کو ملک سے نکلنے پر مجبور کر دیا، اور انہوں نے باقی کی زندگی انتہائی قسم پرسی میں اور بے چارگی میں گزاری۔ ناظرین کرام، تاریخ گواہ ہے کہ جس قوم نے بھی اپنے ملک کے اہل علم لوگوں کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کیا جس کو بتاتے ہوئے سر شرم سے جھک جائیں، وہ قومیں کبھی بھی ترقی کی منازل طے نہیں کرتی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل دا باٹم لائن کو، تاکہ ہم آپ کے لیے اور بھی بہت سی ویڈیوز لا سکیں۔ اپنا اپنے دوستوں کا خیال رکھیے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔